حضرت عمر فاروق نے ایک روز سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ کریم اب جا رہے ہیں تینوں کہیں کرتے ہیں کہ یہ دلائل دیں گے وہ آپس میں جھگڑتے ہیں تو ان کا تو بڑا خیال